बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, बानी तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान की बहन अलीमा ख़ान ना सिर्फ तैयार हो गई हैं बल्कि उनकी जानिब से रज़ामंदी का इजहार भी कर दिया गया है। अलीमा ख़ान ने किस मामले पे रज़ामंदी दी है, एक तो इस खबर की तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरा नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसा मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है जिसका ताल्लुक़ जो है वो साबिक़ चीफ़ जस्टिस मियाँ साकिब निसार से जाके जुड़ता है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ साबिक़ चीफ़ जस्टिस मियाँ साकिब निसार से है। तो ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात भी प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। और तहरीक इंसाफ ने एक नया जज अपने निशाने पे रख लिया है, इस पर भी बात करेंगे। तहरीक इंसाफ में कुछ इख्तलाफात भी हैं, उन इख्तलाफात पर भी बात करेंगे कि इमरान ख़ान की रिहाई पर कौन से तहरीक इंसाफ के रहनुमा पीछे हट गए, कल्टी मार गए या फिर पलटी मार गए। कुछ दीगर ख़बरें भी हैं, उनकी तफसीलात भी प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आप नाज़रीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। और अगर आपको हमारा ब्लॉग पसंद आता है, वीडियो पसंद आती है, तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। नाज़रीन, एक और बात भी आपके साथ कर लें। कुछ दोस्तों की जानिब से शिकवा होता है कि मेरी स्पीड कुछ कम होती है, तो जब मैं बहुत स्पीड के साथ बात करता हूं तो कुछ गलतियां हो जाती हैं, नाम गलत ले लेता हूं, तारीख़ गलत बता देता हूं। तो उस गलती के एहतमाल से मैं ज़रा अपने आप को कंट्रोल करके बोलने लगा हूं। लेकिन आप लोगों का शिकवा भी जायज़ है, लेकिन आपके पास तो ऑप्शन मौजूद हैं। यानी मैं अगर तेज़ बोलूं तो गलती होगी, आहिस्ता बोलूं तो गलती का एहतमाल कम हो जाएगा। लेकिन आपके पास, देखने वालों के पास, एक ऑप्शन मौजूद है कि आप वीडियो की जो स्पीड है उसको तेज़ करके मेरा व्लॉग सुन सकते हैं, मेरी वीडियो को सुन सकते हैं, मेरे प्रोग्राम को सुन सकते हैं। तो मेरी तरफ से जो कमी कोताही है उस पर मैं आपसे माज़रत चाहता हूं। लेकिन आप मेरी इस गलती को, मेरी इस, वो क्या होता है एफिशिएंसी का अगेंस्ट लफ्ज़ क्या होता है, डिसएफिशिएंसी चलें कह लें, तो इसको आप इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं, कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं। मैं आपसे माज़रत ख़्वाह हूँ अपनी इस नाअहलियत पे। तो आ जाते हैं नाज़रीन प्रोग्राम में। पहली ख़बर से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। एक तो नाज़रीन, आज अडयाला जेल में 190 बिलियन पाउंड केस की समाअत होनी है, और आज की समाअत दो लिहाज से बड़ी अहमियत की हामिल है। जज नासिर जवेद राना साहब हैं, एक तो जो नैब के तफ्तीशी हैं। पिछले समाअत पे जो इमरान खान साहब की लीगल टीम जो टैक्टिस करती आई है कि बरियत की दरख्वास्त पे पहले दलाइल सुन लें, जीरा को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा था, कभी वकील नहीं आ रहे थे, तो आज जो पीटीआई की लीगल टीम है उन्होंने जीरा करनी है नैब के तफ्तीशी मियाँ उमर नदीम पे। लेकिन उससे बढ़ के जो दूसरा पॉइंट है, देखना ही होगा कि सुप्रीम कोर्ट के नैब तरमीम के फ़ैसले के बाद आज जो नैब के हुकाम हैं वो अदालत में क्या मौक़िफ़ अख्तियार करते हैं। आया कि वो ये कहते हैं कि अब ये केस जो है 190 मिलियन पाउंड का, जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा कर रही है, नैब अदालत की जुरिस्डिक्शन में नहीं रहा, तो लिहाजा अब हम ये केस वापस ले लेंगे, हमें सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला पढ़ने दें, सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के असरात को देखने दें, कॉन्सिक्वेंस का जायज़ा लेने दें। तो देखते हैं नैब के वकला ऐसा कोई मौक़िफ़ अख्तियार करते हैं। अगर उन्होंने अख्तियार ना किया तो डेफिनेटली ऐसा इम्कान है कि पीटीआई के वकला ये एतराज़ उठाएँगे। तो ये दो पॉइंट्स के हवाले से आज की समाअत बड़ी अहमियत की हामिल है। लेकिन नैब की जानिब से भी ये मौक़िफ़ दिया गया है कि ऐसे कुछ मुकदमात हैं जो कि नैब के दायरे इख्तियार से ख़ारिज होंगे, तो उन मुकदमात को दीगर जो मुतल्लिका फोरम्स हैं वहाँ पे भिजवा दिया जाएगा, जिसमें एफआईए भी है और एंटी करप्शन भी है। तो देखते हैं। वैसे नाज़रीन, नैब के एक साबिक स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं इमरान शफीक साहब, उनका मौक़िफ़ ये है कि ये जो 190 मिलियन पाउंड केस में तहरीक इंसाफ का जो स्टांस है ना, कि काबीना का फ़ैसला था और काबीना का फ़ैसला नई नैब तरमीम में प्रोटेक्टेड है, तो इमरान शफीक साहब के मुताबिक ये तो काबीना के फ़ैसले से पहले ही जो डील थी, जो सीक्रेट डीड जो तैयार की गई थी, वो साइन कर आए थे शहजाद अकबर जो है बरतानिया में जाके। तो ये तो इट्सेल्फ जो है, जो केस इमरान खान बुशरा बीबी साहबा के ख़िलाफ़ है,
مرکزی کیس تو عمران خان صاحب کے خلاف ہے، وہ یہ ہے کہ کابینہ کو بھی دھوکہ دیا گیا، کابینہ کو بھی دھوکہ دیا گیا فیصلہ لینے سے پہلے، اس سے پہلے ایگزیکیوشن ہو چکی تھی، ٹرانزیکشنز ہو رہی تھیں، لیکن بہرحال کل ہو سکتا ہے کہ یہ سارا معاملہ کسی کروٹ بیٹھ جائے اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین، سپریم کورٹ میں اگلے ہفتے ایک اہم مقدمہ سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ اس کیس کے جو سربراہ ہوں گے، جو بینچ بنا ہے وہ ناظرین 4 رکنی بینچ ہے۔ اس بینچ کو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز ایڈ کر رہے ہیں، اور بینچ میں شامل ہیں جسٹس عرفان سعادت خان، اور اس کے علاوہ بینچ میں جسٹس نعیم اختر افغان ہیں۔ میں دوبارہ بھی دیکھ لوں، جی بالکل ایسے ہی ہے، عرفان سعادت خان، نعیم اختر افغان اور شاہد بلال جو ہے، یعنی 4 رکنی بینچ جو ہے اس اہم مقدمے کی سماعت کے لیے بنایا گیا ہے، اور 11 ستمبر بدھ کے روز سپریم کورٹ میں اس اہم مقدمے کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اٹارنی جنرل کو نوٹس کر دیا گیا ہے، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو نوٹس کر دیا گیا ہے، چیئرمین FBR کو نوٹس کر دیا گیا ہے، پیمرا کو، اسٹیٹ بینک کو، وزارت اطلاعات و نشریات کو اور دیگر متعلقہ فریقین کو نوٹس جاری کر دی گئے ہیں۔ کچھ اندازہ ہوا یہ کون سا مقدمہ ہے جس کا تعلق جو ہے وہ ثاقب نثار صاحب کے ساتھ جا کے لنک کرتا ہے، جڑتا ہے؟ کچھ یاد آتا ہے؟ میں نے بہت ساری چیزیں بتا دی ہیں۔ یہ ناظرین مقدمہ ہے دیا میر بھاشا محمد ڈیم کے حوالے سے، اس حوالے سے جو فنڈ ریزنگ کی گئی سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی جانب سے پاکستان بھر میں، ملک بھر میں، اس کے علاوہ میڈیا پہ ٹیلی تھون کی گئی، اور پھر برطانیہ میں بھی جا کے فنڈ ریزنگ کی گئی ڈیمز کے لیے، اور غالباً 11-12 ارب روپے جو ہے وہ ہارڈلی کلیکٹ کر پائے تھے سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار صاحب، لیکن اب 1500-1600 ارب کے ڈیم بننے تھے اس وقت کی مالیک کے مطابق، اس میں 12 ارب کیا چیز ہے؟ تو دیکھتے ہیں کہ یہ مقدمہ جو کہ ثاقب نثار صاحب کے ایفرٹ سے جڑا ہے، ثاقب نثار صاحب کے ڈیم فنڈ ریزنگ سے جڑا ہے، دیا میر بھاشا اور محمد ڈیم کی تعمیر سے جڑا ہے، جس پر بہت زیادہ سوالات اٹھائے گئے تھے قانونی اور آئینی، کہ چیف جسٹس کیا ڈیم کنسٹرکشن کے حوالے سے فیصلہ دے سکتا ہے؟ ایگزیکٹو کا ڈومین ہے، حکومت کا ڈومین ہے، اور پھر فنڈ ریزنگ کرنا ملک میں بھی اور انٹرنیشنل سطح پہ بھی جا کے، پہلے برطانیہ میں کی جب حاضر سروس تھے، اور جب ریٹائرڈ ہوئے تو کینیڈا میں جا کے بھی کی۔ تو دیکھتے ہیں کہ بدھ کے روز اس کیس میں کیا چیز سامنے آتی ہے۔ بڑے طویل عرصے کے بعد یہ مقدمہ سماعت کے لیے مقرر ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو اگلی خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں وہ خبر ہے ناظرین یہ ہے کہ تحریک انصاف کی خاتون رہنما کہہ لیں، خاتون ورکر کہہ لیں، یا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کہہ لیں، ان کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو نشانے پہ رکھ لیا گیا ہے۔ لیکن اس خبر پہ آنے سے پہلے ناظرین، اظہر مشوانی کے دونوں بھائی پروفیسر مظہر مشوانی اور پروفیسر ظہور مشوانی واپس آ گئے ہیں، بازیاب ہو گئے ہیں۔ تو اظہر مشوانی کو مبارکباد پیش کرنی ہے کہ ان کے بھائی لاپتہ تھے، مل گئے۔ تو ایک یہ بھی میرے ذہن میں آ کے جاتے جاتے اس کے اوپر بھی تھوڑا سا کمنٹ کر لیں۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین جو چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو نشانے پہ رکھا گیا ہے۔ اس سے پہلے آپ نکال کے دیکھ لیں کہ تحریک انصاف نے کون سا جج ہے جس کو چھوڑا ہو، جس نے کوئی ایک چھوٹا موٹا فیصلہ بھی تحریک انصاف کے خلاف دیا ہو اور پھر اس کے خلاف اس کی واٹ نہ لگا دی گئی ہو۔ اسلام آباد میں خاتون شائستہ کنڈی کے ساتھ کیا کیا گیا آپ کے سامنے ہے، عمران خان صاحب نے خود دھمکایا۔ اس کے بعد باقی ججز کے ساتھ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، چیف جسٹس عامر فاروق، جسٹس سیٹھ وقار احمد، چیف جسٹس سے پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، ایون کہ عمر عطا بندیال بھی ان کی شر سے محفوظ نہیں رہے جب 7 اپریل کا فیصلہ دیا گیا سپریم کورٹ کی جانب سے قاسم سوری کی رولنگ کے حوالے سے، اور پھر 10 اپریل کو جب رات گئے عدالتیں کھلیں تو عمران خان صاحب نے کس کو چھوڑا؟ کوئی بھی ان کے شر سے محفوظ نہیں رہا۔ اب یہ جو فلک جاوید خان ہیں جن کے خلاف اپلیکیشن عظمیٰ بخاری صاحبہ نے لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی ہے کہ ان کی غلط ویڈیو بنا کے پوسٹ کی گئی ہے، تو اب آپ دیکھیں کہ یہ فلک جاوید جو کہ میرا اندازہ ہے کہ صنم جاوید کی بہن ہے، یہ کیا لکھ رہی ہیں چیف جسٹس عالیہ نیلم کے بارے میں کہ جسٹس عالیہ نیلم کی مجھے عدالت بلانے کی بے چینی سمجھ نہیں آ رہی، یعنی جج صاحبہ مری جا رہی ہیں فلک جاوید کو اپنی عدالت لاہور ہائی کورٹ میں بلانے کے لیے۔ اس کا مطلب بھی ہے ہمارے وکلاء کی طرف سے جواب جمع کروا دیا گیا تھا، ساتھ ہی جس ویڈیو کا الزام لگایا جا رہا ہے
کہ میرے اکاؤنٹ سے لگی ہے، اس کا ثبوت بھی مانگا تھا جو کہ ان کے پاس نہیں تھا۔ جج صاحبہ آرڈر پاس کرنے سے پہلے پوچھیں تو کہاں ہے ثبوت جس کی بنا پہ میری طلبی کے لیے بے چینی لگی ہوئی ہے؟ یعنی جج صاحبہ کو بے چینی لگی ہوئی ہے۔ عدلیہ کو سیاسی انتقام کے لیے سہولت کار بننا بند کرنا ہوگا۔ یعنی عظمیٰ بخاری صاحبہ کی جو پٹیشن ہے جس میں فلک جاوید کا نام شامل کیا گیا ہے، اس میں یہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ورکر یا پی ٹی آئی کے ورکر الزام لگا رہی ہیں کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ جو ہیں اس میں سہولت کاری کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ اور سملر اسی نوعیت کے جو الزامات ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے لگائے گئے تھے۔ کس پہ؟ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کس پہ لگائے گئے؟ عامر فاروق صاحب پہ، اور خاص طور پہ سب سے بڑھ کے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب پہ کہ یہ حکومت کے سہولت کار ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، کوئی لیٹر کسی جج کا نہیں آیا اس قسم کی زبان استعمال کرنے پہ کہ یہ عدلیہ کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، عدلیہ کی تضحیک کی جا رہی ہے، کسی جج کا ریمارکس نہیں آیا، آپ نکال کے دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف میں اختلافات بڑھ گئے ہیں، شدت اختیار کر گئے ہیں۔ معاملہ ناظرین یہ ہے کہ کور کمیٹی کا اجلاس ہوا پاکستان تحریک انصاف کا، اور اس کور کمیٹی کے اجلاس میں ناظرین اس معاملے پہ غور کیا گیا کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کمیٹی تشکیل دی جانی چاہیے، اور جو جلسہ پاکستان تحریک انصاف 8 ستمبر کو کرنے جا رہی ہے اس جلسے میں عمران خان صاحب کی رہائی کی حکمت عملی کا اعلان بھی کیا جائے۔ جو چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بیرسٹر گوہر علی خان، ان کی جانب سے اس کور کمیٹی کے اجلاس میں خان صاحب کی رہائی کے معاملے پہ کمیٹی بنانے کی تجویز پیش کی گئی، لیکن اس کمیٹی کی تجویز سے جو تحریک انصاف کے اپنے ارکان تھے، جو اکثریت تھی اس کور کمیٹی کے اجلاس میں، انہوں نے اس سے اختلاف کیا۔ اب اس میں کیا رپورٹ ہوا ناظرین؟ رہائی کے معاملے پر ہر اجلاس بلانے کے لیے پہلے ہی 1 ہفتہ ضائع ہو چکا ہے، اب کمیٹی بنا کر لائحہ عمل میں مزید 1 ہفتہ تاخیر کی جاری ہے۔ بانی تحریک انصاف کی رہائی کے لائحہ عمل کے لیے کسی قسم کی تاخیر ناقابل قبول ہے۔ ہمیں ہر صورت 8 ستمبر کے جلسے میں بانی تحریک انصاف کی رہائی کی حکمت عملی کا اعلان کرنا چاہیے۔ اکثریتی ارکان کی مخالفت کے باوجود کمیٹی تشکیل دے دی گئی، یعنی اکثریتی ارکان اس بات کے ساتھ ایگری نہیں کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے معاملے پہ کمیٹی تشکیل دی جائے۔ اب اس میں مخالفت کرنے والے کون تھے؟ علی محمد خان تھے، اعظم سواتی تھے، عالیہ حمزہ تھیں، سلار نامی کو پی ٹی آئی کے رہنما تھے، چیدہ 1-2 اور تھے جنہوں نے کمیٹی بنانے کی مخالفت کی۔ اور بعض مخالفت کرنے والے ارکان کو جب کمیٹی میں شامل کیا گیا تو انہوں نے عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے متعلقہ کمیٹی میں شامل ہونے سے معذرت کر لی، جس میں اعظم سواتی، عالیہ حمزہ، سلار اور دیگر پی ٹی آئی کے ارکان جو وہ شامل تھے۔ اب کمیٹی میں رؤف حسن، سلمان اکرم راجہ، علی محمد خان، کمل چوزب سمیت دیگر صوبائی لوگوں کی نمائندگی رکھی گئی ہے۔ یعنی باقی جو ارکان جو کمیٹی بنانے کے مخالف ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ کمیٹی نہ بنائی جائے اور فوری طور پہ خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے حکمت عملی کا اعلان کر دی جائے۔ لیکن آج علیمہ خان صاحبہ کس بات پہ رضامند ہو گئی ہیں؟ آج کل تو علیمہ خان صاحبہ بہت زیادہ خبروں میں ہیں کہ وہ پارٹی کی قیادت سنبھالنا چاہتی ہیں، سیاست میں آنا چاہتی ہیں۔ اس بات کی وضاحت علیمہ خان صاحبہ نے خود بھی کی کہ میں سیاست میں نہیں آ رہی۔ لیکن اب علیمہ خان صاحبہ کس بات پہ رضامند ہے؟ اور انہوں نے اشارہ بھی دے دیا ہے، رضامندی بھی دے دی ہے۔ معاملہ ناظرین یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے صحافیوں پہ الزام لگایا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈکٹیشن لیتے ہیں، صحافیوں نے عمران خان صاحب سے احتجاج کیا، لیکن خان صاحب سے تو احتجاج کیا، خان صاحب نے کہہ دیا کہ آپ احتجاج کر رہے ہیں، خان صاحب نے اپنی بات واپس لے لی۔ لیکن اڈیالہ جیل کے باہر علیمہ خان صاحب نے کہا کہ 3 صحافی ایسے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے رپورٹر ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آ کے بیٹھتے ہیں اور میڈیا کے نمائندے بن کے سوالات کرتے ہیں، رپورٹ کرتے ہیں، ایسا کرتے ہیں، ویسا کرتے ہیں۔ تو ان تینوں صحافیوں نے جا کے عمران خان صاحب کو کمپلینٹ کر دی کہ آپ نے تو چلو جو کہا سو کہا، آپ کی بہن علیمہ خان نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ ہم خفیہ ایجنسیوں کے رپورٹر ہیں۔ تو اس میں عمران خان صاحب نے ان تینوں صحافیوں کو کہا تھا کہ میں علیمہ خان سے بات کروں گا اگر انہوں نے ایسی بات کی ہے۔ اب ناظرین یہ ہوا ہے کہ رضوان قاضی جو کہ اڈیالہ جیل میں جاتے ہیں، ان کیسز کی سماعت کو کور کرتے ہیں، ان کی جانب سے ایک لمبا چوڑا ٹویٹ ڈالا گیا کہ علیمہ خان صاحبہ نے کس بات پہ رضامندی کا اظہار کیا۔ وہ یہ لکھتے ہیں کہ اڈیالہ جیل کے صحافیوں کے درمیان لابنگ کون کر رہا ہے؟ علیمہ خان کا صحافیوں کے سامنے انکشاف۔ علیمہ خان نے اڈیالہ جیل کمرہ عدالت کے باہر سنو ٹی وی کے سینئر رپورٹر صداقت علی اور ایک نیوز کے سجاد چودھری سے کہا کہ آپ کے کون سے 3 ساتھیوں نے، یعنی رپورٹرز نے، جنہوں نے عمران خان کو میری شکایت لگائی اور
नाराज़गी का इजहार किया है, जिस पर सदाकत अली ने उनको बताया कि एक्सप्रेस समा और ABN के रिपोर्टर के हवाले से आपके बयान पर उन तीनों ने इमरान खान से शिकायत किया और इमरान खान से कहा था कि तकरीबन 1 साल से अडयाला जेल में रिपोर्टिंग के दौरान आपके किसी बयान को गलत रिपोर्ट नहीं किया गया। इस पर अलीमा खान ने कहा कि ये बात तो मैंने आप ही के साथी रिपोर्टर के कहने पे की थी। यानी अलीमा खान को किसी रिपोर्टर ने बताया कि ये 3 रिपोर्टर एजेंसियों के हैं। अलीमा खान साहब ने कहा कि मैंने तो उसके कहने पे इल्ज़ाम लगा दिया था कि ये एजेंसियों के रिपोर्टर हैं, आपके साफ़ी ने मुझे बताया था। फिर आगे से साफ़ी ने सवाल किया। सदाकत अली खान के नाम पूछने पे अलीमा खान ने कहा कि मैं उसका नाम नहीं बता सकती। इस पर सदाकत अली ने पूछा, क्या ये वही रिपोर्टर है जिन्होंने कुछ रोज़ कबल आपकी गाड़ी की पिछली सीट पर हाथ रख के बात की थी और दीगर रिपोर्टर की जानिब इशारा किया था? इस पर अलीमा खान ने जवाब दिया कि जी बिल्कुल वही रिपोर्टर है और इन तीनों साफ़ियों को पैगाम दे दें। अलीमा खान ने क्या कहा? उन तीनों साफ़ियों को पैगाम दे दें, एक्सप्रेस न्यूज़ से, समा न्यूज़ से और ABN न्यूज़ से, कि वो नाराज़ ना हो, मैं उनसे माजरत कर लूँगी। यानी अलीमा खान साहबा ने उन तीनों साफ़ियों से माजरत करने पे तैयार भी हो गई हैं और रजामंदी भी दे दी है और कह दिया है कि अगले समात में जब मैं आऊँगी तो मैं इन तीनों से जो है वो मैं माजरत जो है वो मेरी तरफ से जानिब से जो है वो कर ली जाएगी। इसके अलावा नाज़रीन, एक और फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के ख़िलाफ़ आया है। इलेक्शन कमीशन में जो 4 मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्तें तहरीक-ए-इंसाफ़ ने दायर की कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन के मामले को इलेक्शन कमीशन पुरसीड ना करे और जब तक मखसूस नशिस्तों के मामले पे सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला नहीं आ जाता तब तक ये मामला जो है आप इसको पेंडिंग कर दें। तो इलेक्शन कमीशन की जानिब से 18 सितंबर की तारीख तो दे दी गई थी, लेकिन फ़ैसला महफूज कर लिया गया था कि आया कि कार्रवाई को रोकना है या नहीं रोकना। अब इलेक्शन कमीशन ने ये फ़ैसला जारी कर दिया जिसमें तहरीक-ए-इंसाफ़ की जो दरख्वास्तें थीं इंट्रा पार्टी की कार्रवाई को रोकने की, वो मुस्तरद कर दी हैं और 18 सितंबर को दोबारा इस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। लेकिन इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को इलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट में चैलेंज करने का जो है वो फ़ैसला भी कर लिया है। इसके अलावा नाज़रीन, जो 8 सितंबर को जलसा होने जा रहा है, अब PTI के 8 सितंबर के जलसे के हवाले से रात बहुत अहम डेवलपमेंट्स होती रहीं। जो पसवाल संगजानी के मकाम पे NOC जारी किया गया था तहरीक-ए-इंसाफ़ को जलसा करने का, वो चेंज कर दिया गया। नया नोटिफिकेशन इंतज़ामिया ने जारी किया जिसमें तहरीक-ए-इंसाफ़ अब मवेशी मंडी संगजानी में अपना जलसा करेगी और अली अमीन गंडापुर साहब ने टेलीफोन कॉल करके जो वहाँ पे जलसा गाह में मौजूद PTI के रहनुमा थे उनसे कहा कि आप जलसा गाह की लोकेशन को चेंज कर लें, यहाँ की बजाय मवेशी मंडी में अब जलसा होगा। अब देखते हैं कि आज 7 सितंबर है, कल ये जलसा होना है, तो कोई नई खबर ना आ जाए कि फिर ये जलसा कैंसिल कर दिया गया। देखते हैं अगले 24 घंटों में जलसे के हवाले से क्या डेवलपमेंट होती है। अल्लाह हाफ़िज़।